ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے میرا آقا بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے ادھر اللہ سے واصل ادھر مخلوق میں شامل تو ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے بیٹھا ہے چٹائی مگر عرش نشیں ہے ابن یعقوب کو اللہ نے صورت بخشی ابن یعقوب کو اللہ نے صورت بخشی اور ید بیضا کی کلیم لکھوں نعمت بخشی اور عیسیٰ کو مسیحا کی دولت بخشی گویا ہر نبی کو کوئی عزت کوئی عظمت بخشی پر میری سرکار کو بے پردہ زیارت بخشی گویا ہر نبی کو کوئی عزت کوئی عظمت بخشی پر میری سرکار کو بے پردہ زیارت بخشی تو ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے یوں تو عیسیٰ بھی ہے موسیٰ بھی ہے یوسف یوسف بھی ہے پر ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے حجے تو میرا محبوب نہیں دیکھا جنوں دیکھ کے جن شرماوے ادھی راتی دن چڑھ جاوے جے مکھ تو نقاب اٹھاوے بجلی دردی لی
مارے او مت بے ادبی ہو جاوے جتھے جتھے سونا قدم ٹکاوے اتھوں دھرتی لف لف جاوے آنکھ اگھیڑے تے انج جاپے جویں میں کھانا کھل جاوے کھول دے وے جیو بل زلفاں دے کھول دے وے جیو بل زلفاں دے اتے راہی راہ بھل جاوے یا رسول اللہ کیڑا ایتھے گن گن دسے جتھے گنتی مک جاوے کی اجاز نظر وچ تیری جڑا آوے او وک جاوے پیشانی تے چمک نورانی وچ نینا کجن سہاوے خلق تیرے نے مولئی دنیا خلق تیرے نے مولئی دنیا خلق تیرے نے مولئی دنیا کوئی برلائی جان بچاوے آزم روپ سونے دا او جیتی چال نہ جھلی جاوے تو بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشین ہے ہر ایک کو میسر اس در کی غلامی ہر ایک کو میسر کہا اس در کی غلامی ارے اس در کا تو دربان تو جبریل امی اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے یا رسول اللہ تو چاہے تو ہر شب ہو مثال شب اسرا رسول اللہ اگر آپ چاہیں تو ہر رات شب معراج کی رات ہو کیوں یہ شعر میں حضرت نے فرمایا تو چاہے تو ہر شب ہو مثال شب اسرا اسرا کیونکہ تیرے لیے تو چار قدم عرش بری ہے رکتے ہیں یہی آ کے قدم اہل نظر کے رک اہل نظر کے اس کوچے سے آگے نا زمانہ ہے